السلام علیکم ورحمت اللہ. 22 فروری یوم شہادت ہے اس عظیم مجاہد کا، امیر عظیمت قائد انقلاب کا، جسے دنیا علامہ حق نواز شہید رحمت اللہ علیہ کے نام سے جانتی ہے، جس نے اپنی قیمتی چیز یعنی اپنی جان ناموس صحابہ و عظمت صحابہ پر لٹا دی، لیکن صحابہ کی عظمت اور ناموس کا پرچم پوری دنیا میں، دنیا کے چپے چپے میں لہرا دیا، اور صحابہ کا جو دشمن ہے اس کے چہرے سے نقاب کو کھینچ کر دنیا کو بتا دیا کہ یہ گروہ، یہ طبقہ صحابہ کا دشمن ہے، صحابہ پر تان کرتا ہے، صحابہ پر تبرع کرتا ہے، ان کی کردار کشی کرتا ہے، دنیا کو بتا دیا، اس کے چہرے سے نقاب اتار دیا اور صحابہ کا دشمن جو تکیے کی چادر اوڑھ کر میدان میں آیا تھا اور صحابہ پر کردار کشی کر رہا تھا، اعتراض کر رہا تھا، امیر عظیمت علامہ حق نواز شہید رحمت اللہ علیہ نے اس چادر کو اس کے جسم سے اتارا، اس کے اوپر سے چادر کو اتار کر اس چادر کو تار تار کر دیا اور دنیا کو بتا دیا کہ یہ گروہ، یہ طبقہ صحابہ کا دشمن ہے، اور اس سے اپنے آپ کو بھی بچائیں اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت کا پھیرا پوری دنیا میں لہرا دو. آج الحمدللہ امیر عظیمت علامہ حق نواز شہید رحمۃ اللہ علیہ کے خون میں وہ حرارت تھی، وہ اخلاص تھا، ان کی جد و جہد میں وہ اخلاص اور جذبہ تھا کہ آج ان کی شہادت کے بعد بھی پوری دنیا میں صحابہ کی عظمت کے گن گائے جا رہے ہیں، ترانے گائے جا رہے ہیں، اور صحابہ کی عزت و عظمت بیان ہو رہی ہے، اور صحابہ کی عزت و ناموس پر لوگ جانے دے رہے ہیں، اور اس پر لوگ جو ہے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے، قربانیاں پیش کر کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا دفاع کر رہے ہیں، ان کی ناموس کا دفاع کر رہے ہیں. یہ امیر عظیمت رحمۃ اللہ علیہ کا اخلاص تھا، ان کی تڑپ تھی، جد و جہد تھی. اللہ تعالیٰ نے آج تک ان کے مشن کو، ان کے لگائے ہوئے اس گلشن کو آج تک باقی رکھا ہے، اور ناموس صحابہ، عظمت صحابہ کی صدائیں آج بھی کریا کریا، گلی گلی، شہر شہر گونج رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ امیر عظیمت رحمۃ اللہ علیہ کو ڈھیروں اجر و ثواب عطا فرمائے، ان کی قبر کو نور سے مرور فرمائے، ان کے مشن کو قائم و دائم فرمائے، اور ان کے مشن کو پایہ تکمیل تک پہنچائے، اور ان کے خون کی برکت سے اللہ تعالیٰ عظمت صحابہ، ناموس صحابہ کا قانون پاکستان میں بنوا دے، اور امیر عظیمت کو احسان ثواب بھی کریں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.